Boom, boom, shakataka. Boom, boom, shakataka. Boom, boom, shakataka. Boom, boom, shakataka. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। तुम सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में, जिसका नाम है लो सांबो। अस्तग़फिरुल्लाह, बेहुदा वाहियात, जहन्नमी। أصحاب رسول الله رجال عشرة خير الناس بعد الرسل كرام بررة صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة بشراهم بالجنة سبقة بھائی صاحب آپ ہمارے مہمان ہیں آئیے جائیے ہوا کھائیے چوتے کھانے والی بات کیوں کرتے اللہ کا شکر ہے ہم سنی ہیں، اللہ معافی دے اور سنی رہے ہیں۔ نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میں مسلمان۔ آج کل بڑے معاملات ہیں یہ، یا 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 سوشل میڈیا پر رنگ برنگے ایسے ایسے لوگ آ رہے ہیں، اور وہ جو انجینئر ہے نا وہ جیلم والا، الٹی سیدھی باتیں کر کے لوگوں نوجوانوں کو بہکا رہے ہیں۔ الٹی سیدھی باتیں کیوں کرتا، الٹا پیدا ہوا تھا کیا؟ خبردار، ان کو سننا بھی حرام ہے۔ ارے تو جا رہی، سن لیجیے گا، دیکھنا بھی حرام ہے۔ آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ وہاں دیکھیں سنیں؟ بد مذہب کا کلپ غیر عالم کو سننا حرام حرام حرام۔ کتے دی بھی اوقات نہیں تہاڈی ڈگری دی۔ کیا ہمارے علماء ختم ہو گئے؟ معاذ اللہ، کیا ان کے بیانات ختم ہو گئے؟ تو میرے بھائی، میں نے آپ سارے علماء کو، مفتیوں کو، موٹیویشنل سپیکرز کو ریکویسٹ کیا ہے، خدا کے لیے آپ لوگ وی لاگز بنایا کریں۔ ہاں، دہی نکالنے کا سنت طریقہ، کیلا رکھنے کا سنت طریقہ، کھیرا کاٹنے کا سنت طریقہ، ہاں اسی طریقے سے مختلف ملکوں میں جا کے وی لاگز بنائیں۔ دین کا کام خدا کے لیے آپ لوگ چھوڑ دیں، اللہ کے فضل سے ہم ہیں نا۔ ویسے بھی ہم نے کوئی ٹاپک نہیں چھوڑا جس کے اوپر بات نہیں کی ہے، یا تو پھر ہماری طرح بات کریں، ادروائز یہ مرافقہ چھوڑ دیں۔ آپ لوگ اپنے دو تین جملوں کا بار نہیں اٹھا سکتے، اور دیکھیں میں نے سارے فرقوں کو نہ صرف اٹھایا ہے، پیسیفک اوشن کے اندر پھینک دیا ہے، سارے بزرگ نظر فیل ہو گئے۔ ہے کون بد نصیب جو باندھے گا غیر سے عہد وفا حضور سے عہد وفا کے بعد؟ لہذا مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ یہ سب کے سب معاملات تمہارے جو عشق قرآن والے یا عشق رسول والے ہیں نا، یہ ٹوٹلی دو نمبری کے اوپر مبنی ہے۔ تمہاری یہ فرقہ وارانہ ایک سوچ ہوتی ہے جسے تم ہوا دیتے ہو، باقی اگر تم اس کاز کے ساتھ مخلص ہو چلو ابھی مجھے جھوٹا کر دو، اپنے مولویوں سے کہلواؤ، نمائندہ علماء سے، کہ جو ہم شیعہ کافر کے نعرے لگواتے رہے اور ٹوائلٹس میں لکھواتے رہے یا ہمارے لوگوں نے لکھے، سب کے سب توہین قرآن کے مرتکب ہیں، لگواؤ ساروں کے اوپر 295C۔ میں دیکھتا ہوں تم لوگ اپنے گھروں سے بھی نہیں نکل سکو گے، تمہاری جرت نہیں ہے بات کر جو۔ تو چھوڑ دو یہ دھوکہ دینا، چھوڑ دو، عوام کو کافی بٹ تم لوگوں نے بنا لیا۔ تو طاہر اشرفی، میں آپ سے کہتا ہوں، آپ گورنمنٹ آفیشل ہو نا، شنا مان پی ٹی وی لائیو پروگرام رکھ، دو مولوی آ جاؤ دو بندیاں دے، تو بھی تے طارق مسعود بھی، جیو تے کرانا جے تے اے آر وائی تے سما یا دنیا تے، تو میں کرا دیاں گا، دوے آ جاؤ، دوے جنے تے آ کے بہ جاؤ، تے قرآن حدیث میں رکھ لاں گا، اور ال محمد دا میں کراں گا پوسٹ مارٹم، تے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ دے بارے جڑا تہاڈا غلو ہے نا آپ لوگوں کا، اس میں بھی کر لیں گے بات، آ جاؤ۔ یہ تو ضرورت نہیں نا جی، وہ کیا کہہ رہے ہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں، میں تو کہہ رہا ہوں ہاں، تو کہنا سی ٹی ڈی دی رپورٹ نہیں ہے، تو آفیشل اپروول لے عمران خان صاحب سے، اور تو بھی بیٹھ جا اور طارق مسعود کو بھی بٹھا لے، آفیشل اپروول لو، میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، چلو۔ اور میں یہ ویڈیو میں کہہ رہا ہوں، لیکن اس طریقے سے اگر دوبارہ ہوگے تو یہی کچھ ہوگا۔ ایک طریقہ ہوتا ہے بات کو کرنے کا۔
دی لعنت ای اس لعنتی نو سن دیو تسا دب کے مر جاؤ ایسے بے غیرت نو سن دیو میں اس ملجے نو اج پیغام دینا چاہنا چھوٹے ملجے نو جدی شکل بندہ ایک منٹ ویکھے تے نٹھیا گلی دا باندر لگدا ہے اے ڈکوڑا منہ ہے دیکھے چہرہ جو کہ اللہ نے بنایا اس کی بھی یہ اس طریقے سے توہین کرتے ہیں لیکن اگلی گل سن اگلی گل او چھوٹے اندر سے یار اس کے بچنا بولدا پیا تو ساڈے بابیاں نو پہ گیا ہے پہلی گل تے پرانی ہو گئی کھا پی کے ڈکار مار چھڑے کتھے تانوں سٹیا تہاڈی چیخاں نکلنیاں چاہیے نے یہ جسٹیفائی نے بس ہوں تسی ویلا کیا کریا کرو ایک وڈی بوتل رکھو ایک چپساں دا پیکٹ انجوائے کرو چیخا چپس کھاؤ پھر پیو پھر اور ختم ہو جان پھر رکھ لو ان لوگوں کا غصہ بالکل جینون ہے جب یہ بند گلی میں آ چکے ہیں تو غصہ نہ کھائے تو کیا کریں مجھے بتائیں جو بریلوی جو بندی اہل حدیث اور شیعہ کو نگاہیں نہیں اٹھانے دیتے تھے اور کہتے تھے ہم ڈیفائن کریں گے کون عاشق رسول ہے آج دیکھیں بھیگی بلی میرے سامنے بنے ہوئے ہیں مجھے کلیریفیکیشن دے رہے ہیں چشتی رسول اللہ کی ہائے ہائے کبھی آپ لوگوں نے سوچا تھا یہ دن بھی آئے گا بڑا برا وقت آیا جی بریلویاں ہوتے یقین کرو انہوں نے کدے سوچا بھی نہیں سی بڑا ہی برا وقت آیا جی یہ پاکستان میں رہتا ہے وہ امریکہ میں رہتے ہیں نکاح ہو گیا ایک سال کے بعد بچہ پیدا ہو گیا تو بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ یہ بچہ باپ کا کہلائے گا یہ ناجائز بچہ بولو چپ بالکل چپ یہ کہتے سر بلند دیو بند ہم کہتے ہیں دماغ بند دیو بند تھوڑا دماغ تو نہیں اس پاس گیا ہمارے یہاں مشہور ہے کہ خامد کا نام لینے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے کیا اسلام میں ایسی کوئی قید ہے کیا عورت اپنے خامد کا نام لے کر پکار سکتی ہے بیوی کا نام بدتمیزی سے لینے سے نکاح ٹوٹنے کے چانس ہیں اچھا یہ نکاح ٹوٹے گا نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لڑکے ناراض ہو جائے گی دس میکس می سیڈ Ha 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 ha!